دنیا کی سب سے زیادہ عام بیماری منفی سوچ ہے. یہ بیماری زندگی کو تباہ کر دیتی ہے. انسان ذہنی، نفسیاتی، جذباتی، نظری اور فکری لحاظ سے فالج زدہ ہو جاتا ہے، جو اپنے جیسے دوسرے انسانوں کے لیے خطرے کی علامت ہوتا ہے. جدید دنیا میں یہ بیماری تیزی سے پھیلتی جا رہی ہے. ٹیکنالوجی کی چکا چوند اور ترقی کی معراج پر دستک دینے کے باوجود انسان اور معاشرے منفی سوچ کی بیماری کی وجہ سے کھنڈر بن جاتے ہیں. اسلامی نقطہ نظر سے مایوسی، بدگمانی، حوصلہ شکنی، وسوسے، پست ہمتی، تذبذب، ضعف ارادہ، شک، تردد، فرار جیسے رویے بالآخر منافقت اور کفر کی طرف لے جاتے ہیں. ایمان و یقین کے چراغ جس دل میں روشن ہوں، وہاں ان مفسدات کا گزر نہیں ہو سکتا. منفی سوچ کے ہزاروں مظاہر ہیں، لیکن اخلاقی طور پر کنجوس، کینہ پروری، شقی القلبی، حرص و طمع، بے وفائی اور غرور جیسے رویے اس کے مظاہر ہیں. منفی سوچ سے اجتناب ضروری ہے اور اس کو مثبت سوچ سے تبدیل کرنا چاہیے. اس زمن میں درجہ ذیل باتیں رہنمائی فراہم کرتی ہیں. ایمان کی نشوونما کے ذریعے سے منفی سوچ کو منقطع کیا جا سکتا ہے. ایمان زندگی کو عبادت سمجھ کر گزارنے کی دعوت دیتا ہے، اور ایسا ولولہ، اضطراب، جنون اور لطف دیتا ہے جو ہر قسم کی منفی سوچ اور عمل کے گرد حصار قائم کر دیتا ہے. اخلاص کے نتیجے میں انسان برائی کرنے اور برائی کے مضر اثرات سے بچنے کا سامان کر سکتا ہے. اخلاص کی تعمیر ایمان کی بنیاد پر ہوتی ہے. اعلیٰ مقاصد، بلند عزائم اور پختہ ارادے سے منصوبہ بنانے اور حصول کے لیے کام کرنے سے منفی سوچ کو پنپنے کی گنجائش نہیں ملتی ہے. اس عمل سے کنارہ کشی منفی سوچ کا پہلا زینہ ہے. اچھی صحبت اور اچھی گفتگو، صحت مند تفریح اور خوراک، یہ سب چیزیں خوش کن نتائج پیدا کرتی ہیں، ذاتی سوچ کو اچھا رخ دینے کا باعث بنتی ہیں. جہاں پر منفی سوچ انسان کی زندگی پر برے اثرات ڈالتی ہے، وہاں پر مثبت سوچ کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ مثبت سوچ انسانی زندگی کی کامیابی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. اسلامی تعلیمات کا جائزہ لیں تو وہاں ہمیں قدم قدم پر مثبت سوچ کو اپنانے اور منفی سوچ سے سختی سے پرہیز کرنے کی تلقین ملتی ہے. بلکہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ اسلام اپنے عقائد سے لے کر جملہ تعلیمات تک ہر جگہ اور ہر معاملے میں مثبت سوچ کا دوسرا نام ہے. دنیا مثبت فکر ہے اور آسانی پیدا کرنا مثبت عمل ہے. اس کے برعکس نفرت پیدا کرنا منفی سوچ ہے اور مشکلات پیدا کرنا منفی عمل ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ بچپن سے ہی ہمارے ذہن میں گھر، مدرسہ اور ماحول کے اثرات میں سے بہت سی منفی چیزیں داخل ہو جاتی ہیں. ہمارے ساتھ پیش آنے والے ناخوشگوار واقعات اور تلخ حادثات و سانحات بھی کئی قسم کی منفی سوچیں اور منفی رجحانات ہمارے ذہن میں منتقل کرتے جاتے ہیں. بلوغت تک پہنچتے ہوئے ہم بہت سی منفی سوچوں کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں، اور منفی سوچ گویا ہماری عادت اور ذہنی رویہ بن چکی ہوتی ہے، اور پھر اس کے زیر اثر ذہن خود بخود کام کرتا ہے. بہرحال یہ طے ہے کہ انسان اپنی منفی سوچ کو بدل کر مثبت کر سکتا ہے. اگر محنت کریں اور سمدا ہیلنگ سسٹم کو اپنا کر اپنی سوچ کو بدلا جائے، تو پھر اس عادت کے اثرات و ثمرات ہماری ساری عملی زندگی کے اندر شامل ہو کر اسے خوشگوار اور حسین تر بنا دیتے ہیں. نوجوان نسل میں مثبت سوچ اور رویہ بہت کم ہے. عمومی طور پر ہر شخص دنیاوی مال و دولت سے معاشرے میں عزت اور مقام کا خواہش مند ہے. مال و دولت کے حصول کے لیے جائز و ناجائز تمام طریقے استعمال کیے جا رہے ہیں. ماہرین کا یہ بھی خیال ہے کہ مثبت سوچ انسان کی جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں کو کنٹرول میں بہت مدد کرتی ہے. حال کی مصیبتوں کے بارے میں مثبت انداز میں سوچنے سے انسان فالج، ہارٹ اٹیک اور دماغی سکتے وغیرہ سے بچا رہتا ہے. دنیا میں اچھی اور خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے اپنی سوچ اور اپنے الفاظ کو بہتر بنانا ضروری ہے. ہمارے بیشتر مسائل کی وجہ ہماری منفی سوچ ہوتی ہے. اگر آپ کے ذہن پر نقش روشن اور خوبصورت ہیں، تو اس کا اثر آپ کی زندگی پر بہت مثبت اور بہتر ہوگا. منفی انداز فکر سوائے مایوسیوں کے آپ کو کچھ نہیں دیتا. مثبت سوچ سے انسان بہت سی جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں سے بچ جاتا ہے، اور اپنے مستقبل کو بھی اچھا بنا سکتا ہے.